بعد خیر مقدم حجت الاسلام والمسلمین آقائی حجت الاسلام مہتبی پور متضل اولادی نمائندہ ولی فقی حضرت عید اللہ العظمہ سید علی خامنی حفظہ اللہ تعالی، باوجود مصروفیت و مشغولیت کار و سفر ہے بسیار، ایشون درخواست آقائے وصال مہدی سیکرٹری نجف ہند را قبول فرمودن و زحمت فرمودن، واقعا وجود ایشون برائے مومنین و مسلمانان ہندوستان حق دارن کہ ایشون نمائندگی را از ولایت فقی عہدے خوب برمیارن، و ماشاءاللہ ہمون طور کے مومنین مستفید شدن، سخنرانی ایشون ادیبانے و بلیغانے بود، ما از صمیم قلب تشکر میکنی. جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا، یہ کمال ہے اور شرف ہے ہمارے لیے کہ مقام معظم رہبری حضرت آیت اللہ العظمہ سید علی خامنئی نے آپ جیسے گوہر نایاب کو ہمارے لیے نمائندہ بنا کر بھیجا. کتنی عظیم خطابت آپ کی کہ اگر ڈائریکٹ اردو میں آپ خطیب کی شکل میں سنتے تو کتنا لطف آتا، جتنا ترجمے کے بعد محسوس ہو رہا تھا. چونکہ مجلس کے اعتبار سے گزشتہ سال والد علام کے برسی کی مجلس میں صدر الرحمٰ سلمان حیدر صاحب کی ہم نے دعوت دی، اور آپ نے وہ خطیبانہ انداز سے مجلس کو خطاب کیا اور مصائب اس انداز سے پڑھے کہ در و دیوار سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں. یہ حق ہے آپ کو، چونکہ پوری دنیا کے ولی فقی اور ولایت جو ہے مولا کی طرف سے آپ نمائندے ولی فقی ہیں، اور جس انداز سے آپ نے آپ کے سامنے وعدہ کیا کہ ایک حوض علمیہ یہاں ہونا چاہیے، ایک کتب خانہ یہاں ہونا چاہیے، ہر سال ایک کتاب یہاں سے نشر ہونی چاہیے، میں اپنی طرف سے دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ وصال مہدی بھائی کی سیکرٹری شپ میں یہ کام اسی سال سے آغا کے ہاتھوں سے پورا کرائے. ایک صلوات آپ بھیجئے بر محمد و آل محمد. جامعۃ المنظر جو آپ کا جانا پہچانا ادارہ ہے، جس کی پرنسپلی بندے کے نہیں فاتوں میں ہے، 120 طلاب رکھتا ہے، اور میں بڑے فخر کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں آغا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کی سرپرستی مدرسے میں ہر طریقے سے ہے، مالی بھی اور ویسے بھی آپ مفید مشورے دیتے ہیں. ابھی دو منٹ کے لیے میں کلچر ہاؤس تھا، آپ نے کیمرے سے مجھے دیکھا اور فوراً خود مجھ سے کہنے لگے کوئی ضرورت، کوئی اور حاجت، کوئی اور پریشانی، ادارے کے سلسلے سے میں حاضر ہوں. یہ بڑی عظیم بات ہے کہ کوئی مسئول، کوئی بزرگ اس طریقے سے چھوٹے اپنے بچوں سے معلوم کرے. ہمیں فخر ہے جس طریقے سے آغا یہاں تشریف لائے. لہذا مسابق علمی جامعۃ المنظر کی طرف سے یہیں آپ کے پنڈال میں 5 بجے 40 طلاب ہم ساتھ ملائے تھے جو اس مسابقے میں شریک ہونے کے لیے، باوجود اس کے کہ 120 طالب علم ہاسٹل میں ہیں لیکن 80 ابھی وہاں ہیں. ان میں سے جنہوں نے پہلا انعام پایا ہے، سب سے پہلے میں آغا کے متبرک ہاتھوں سے اعلان کرتا ہوں، رائے بلی صاحب تشریف لائیں، اور شیلڈ آغا کے ہاتھوں سے. یہ شیلڈ آغا کی طرف سے، اور 500 روپے یہ ہے انجمن حیات کی طرف سے مدرسے کی، لیکن یہ 500 روپے آغا کی طرف سے. ایک صلوات پڑھیے بھائی. بڑی ماشاء اللہ، صلوات پڑھیے بابا. دوسرے جناب وسیع احمد صاحب، جناب وسیع احمد صاحب تشریف لائیں. دوسرے نمبر کا نام ہے. آپ شاہجہاں پور کے شہر سے ہیں اور ماشاء اللہ ہونہار طالب علم ہیں. جناب رستم علی صاحب جلدی جلدی تشریف لے آئیں. اور 4 وہ عظیم طلاب جنہوں نے اس مسابقے کے نشو نما میں اور شروع کرنے میں عظیم حصہ لیا، ان 4 کو ایک ساتھ میں بلاتا ہوں. جناب علی شہباز صاحب، غیور احمد صاب، محمد مہدی صاحب، توصیق حیدر صاحب، انہوں نے عظیم حصہ لیا اور اس جلسے کے اہتمام میں آپ 4 کو ابھی میں دوں گا. 4 نفر چلو لے لو، آپ لے لو، کوئی بات نہیں. 4 نفر 4 نفر
چلو آغا کے متبرک ہاتھوں سے لے لوں. اب میں چونکہ میرا دل خوش ہوا اور واقعا اتنا بے باک ہونا چاہیے ایک مومن کو اور ایک ذمہ دار کو جتنا مثال مہدی بھائی نے بے باکی کا اظہار کیا. میں مسجد سے نکل رہا تھا, ایک آواز آئی جس طریقے سے کوئی لوٹ کھسوٹ ہوتی ہے. مثال بھائی ادھر سے آئے, آپ کو بہت غصہ تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے, اس طریقے سے بھکاری کی شکل میں کوئی بھی غلہ واقع ہمیں قبول نہیں ہے اور کوئی شیعہ اس طریقے سے نہ لے. جس صاحب کو بھی بانٹنا ہے بستیوں میں جائیں, اگر کچھ ایسے حقدار لوگ ہیں تو وہاں دیں, یہاں کھانے پینے کی سبیلیں میں نے پہلے بھی کہا تھا, خطبہ جمعہ میں بھی کہا تھا, یہاں کوئی میلہ یا کوئی اس طریقے سے نہیں بانٹیے, للہ نہیں بانٹیے. بہت اچھی مثال دی اور ایک جملے پر میرا دل چاہتا ہے کہ مثال بھائی کو یہ شیٹ دی جائے جو آپ نے کہا کہ شاعر کو سننے کے لیے تو آپ آتے ہیں, 10 گنا زیادہ جو امامہ آپ کے سر پر ہے واقع اس امامے کی قدر ہم جانیں. اور اگر اس طریقے سے ہمارے جوان ہمارے بزرگ امامے کی قدر آپ بچوں تک اور بزرگوں تک پہنچائیں گے تو یقیناً وہ اہل افراد جو امامے کی شکل میں نعمت ہیں, امام کے نمائندے ہیں, ان کا احترام آگے بڑھتا رہے گا. ایک شیلڈ آغا کے ہاتھوں سے مثال بھائی کو دی جاتی ہے, بڑے شکریہ کے ساتھ کہ آپ کا اللہ حوصلہ سلامت رکھے. اور ان سب کے بعد بس آخری زحمت آغا کے لیے, چونکہ سیکرٹری موجود جناب وصال مہدی صاحب, یقیناً آپ کی شرافت آپ کی عظمت کو لاکھوں سلام. اور جتنا کام آغا نے بتایا کہ واقع ہر سال الگ الگ طریقے سے آپ فعالیت دیکھ رہے ہیں, اور میری یہ دعا ہے کہ آغا اس حوض علمیہ کا افتتاح اسی سال اور کسی بھی عنوان سے وصال بھائی کے دور میں شروع کریں. اللہ آپ کو ہزاروں سال عمر دے. یہ بڑا عظیم کام ہے جو آغا یہاں نجف ہند پر ایک احسان کر جائیں گے, اس لیے کہ 200 سال سے علماء ہندوستان, میں وعدہ کرتا ہوں اور میں آپ کو یاد دلاتا ہوں, میرے والد خود یہ چاہتے تھے کہ یہاں ایک ادارہ ہو, جامعۃ المنذر کی شاخ ہو. ڈاکٹر مدد علی صاحب نے 10 بیگھہ جگہ بھی خریدی تھی لیکن حالات اس طریقے کے نہ بن پائے, درگاہ کو دے دی گئی, اور اب شاید اللہ آغا کے ہاتھوں, چونکہ ماشاءاللہ سے نمائندگی ہے ولی فقی پورے دنیا کے, ولایت فقی کے نمائندے آپ ہیں حضرت آیت اللہ العظمیٰ خامنئی کے, آپ کی سلامتی کے لیے اور آغا کی سلامتی کے لیے ایک زوردار صلوات بھیجیے. بیٹھ جائیں, تشریف رکھیں.